سودی پوائنٹ ہے درِ بتول کے نام پہ. جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, خالق نے اس کا سر کبھی, خالق نے اس کا سر کبھی اونچا نہیں کیا. جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے جھکایا سر در بنت رسول پر, بنت رسول پر, جس نے جھکایا سر در بنت رسول پر, بنت رسول پر, اللہ نے کبھی اسے, اللہ نے کبھی اسے رسوا نہیں کیا. جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, کھاتا رہے گا ٹھوکریں اب زندگی تمام, اب زندگی تمام, کھاتا رہے گا ٹھوکریں اب زندگی تمام, اب زندگی تمام. تم نے علی کو چھوڑ کے, تم نے علی کو چھوڑ کے اچھا نہیں کیا. جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, قیمت بڑھا چڑھا کے لگائی گئی مگر, لگائی گئی مگر, قیمت بڑھا چڑھا کے لگائی گئی مگر, لگائی گئی مگر, ہم نے علی کے عشق کا, ہم نے علی کے عشق کا سودا نہیں کیا. جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے درِ بتول پہ سجدہ نہیں کیا, بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم.